عبید قریشی آپ دیکھ رہے ہیں خبرنامہ ٹی وی سیاسی و سماجی شخصیت چودھری محمد حنیف نے کاغذات نامزدگی جمع کروا دیے چودھری محمد حنیف UC 13 پنڈ ملکہ گاگڑی دروالہ کے چیئرمین کا الیکشن لڑیں گے ان کے وائس چیئرمین راجہ غلام عباس ہوں گے چیئرمین چودھری محمد حنیف کے پینل میں جنرل کونسلر راجہ منیر گوشی جنرل کونسلر راجہ الطاف جنرل کونسلر اویس مظہر کسان کونسلر راجہ صداقت لیڈی کونسلر شائستہ بی بی اور آسیہ عمران نے کاغذات نامزدگی جمع کرائے الیکشن کمیشن کے دفتر کرنگ گرلز کالج پہنچنے پر سیاسی و سماجی شخصیت راجہ یاسر نے استقبال کیا اس موقع پر علاقہ معززین کی بہت بڑی تعداد چودھری محمد حنیف کے ہمراہ موجود تھی ایف سی اور تھانہ لوئی بیر پولیس کی بھاری نفری امن و امان کے لیے تعینات کی گئی تھی دیکھتے رہیے خبرنامہ ٹی وی پڑھتے رہیے خبرنامہ میگزین عکاسی راجہ ساجد ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے شکریہ